قَدْ أَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسول الكريم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار ودخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويقول كذلك: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. برادران اسلام اور خواتین ملت کو اسٹوڈیو اسلام کے پروگرام میں خیر مقدم کرتے ہیں. رمضان المبارک کا یہ پیارا مہینہ تیزی کے ساتھ گزر رہا ہے. جتنا فائدہ ہم اٹھا سکیں اس مہینے میں ہم کو اٹھا لینا چاہیے. کامیاب مسلمان کی علامتیں، ان کی صفات، ان کے اخلاق کے متعلق دروس ہو رہے ہیں، آپ سن رہے ہیں. ہم کو تو امید ہے کہ جو کچھ کامیاب مسلمانوں کی صفات قرآن بیان کرتا ہے ان کو ہم بھی آپ بھی اپنا کر ان صفات کو، ان کا اخلاق کو، انشاءاللہ دنیا میں بھی آخرت میں بھی کامیاب ہوں گے. میں نے آپ کے سامنے دو آیتیں تلاوت کی. ایک سورہ آل عمران کی آیت 185 پر، پانچ نمبر کی آیت. اس کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں: ہر نفس کو، ہر جان کو موت کا مزہ چکھنا ہے. تم کو ہمارے پاس آؤ گے نا تو تمہارے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا، دنیا میں نہیں قیامت میں دیا جائے گا. جس آدمی کو جہنم سے بچا کے جنت میں داخل کر دیا جائے تو ایسے لوگ کامیاب ہیں. اور سنو، دنیا تو دھوکے کی پونجی ہے، آج رہی کل چلے جائے گی، صبح ہے شام کو نہیں، دنیا تو ایسے ختم ہوتی. یا تو تم ختم ہو جاؤ گے یا تمہارے پاس جو دنیا کی نعمت ہے، دولت ہے، وہ ختم ہو جائے گی. تو لہٰذا کامیابی کی شرط کیا ہے؟ کامیابی کی شرط یہ ہے کہ جہنم سے بچ جائیں. ظاہر بات ہے اس سے بڑی کامیابی اور کیا ہوگی؟ اور اگر جنت کو گئے تو اور ایک کامیابی ہو گئی، دو دو کامیابی ہو جائیں گی. تو انسان اگر موت کو یاد رکھے گا تو بہت سارے گناہ کو چھوڑ دے گا، بیجا حرص کو چھوڑ دے گا، دنیا کے پیچھے بھاگنا چھوڑ دے گا. اس کا خیال کرنا چاہیے. اسی لیے ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں: موت کو یاد کرتے رہو جی، یہ جو ہے تمہاری دل لگی، مذاق، ہنسی اور بیکار کاموں کو سب بھلا دے گی. آخرت کی تیاری کرو گے، موت کو یاد کرو. اذکرو اکثرو ذکر ہاضم اللذات، لذتوں کو ختم کر دینے والی، توڑ دینے والی چیز موت ہے نا، اس کو یاد رکھو، اس کو مت بھولو. سنجیدہ ہو جاؤ گے، سیریس ہو جائے گے، زندگی تمہاری نیکیوں کی رہے گی، کسی کو تکلیف نہیں دو گے، کسی کو پریشان نہیں کرو گے، کسی کا حرام نہیں کھاؤ گے. بھائی چند دن میں مرنا ہے، تو لہٰذا اس کا خیال کرنا چاہیے. دنیا تو دھوکے کی پونجی ہے، وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور، اس کا خیال کرنا چاہیے. تو ہم کو جو دو کچھ ہم بدلہ دنیا میں نیک عمل کریں گے اس کا بدلہ ہم کو قیامت میں ملے گا. دنیا میں بھی اللہ کسی کسی کو بدلہ دیتے ہیں لیکن سب کو نہیں، اور اگر دنیا میں بدلہ دیے تو ایک رتی برابر دیتے ہیں. ورنہ تو قیامت کا بدلہ اگر دنیا میں دے دیں تو اللہ پر ایک ہی آدمی دنیا کے سارے لوگوں کو کھلائے گا پلائے گا، پھر بھی اس کے پاس بچ کر رہے گا. تھوڑا سا ایک ذرہ دیتے ہیں کبھی کبھی کسی انسان کو، اس کی نیکی کا بدلہ دیتے ہیں. جیسے حدیث میں آیا کہ جس آدمی کو اس بات کی خواہش ہو ہماری روزی میں برکت ہو، عمر میں برکت ہو، اس کو چاہیے کہ رشتہ داروں کے ساتھ تعلقات رکھے، رشتہ جوڑ کر رکھے،
یہ احسان کرو گے تو تم کو دو دو فائدے ہوں گے, عمر میں برکت اور تمہاری روزی میں بھی برکت. اس طرح برکت تھوڑی ہوتی ہے, کبھی کبھی اللہ تعالیٰ دیتے ہیں. تو اللہ نے فرمایا کہ قیامت کے دن ہی تم کو بدلہ ملنے والا ہے. قیامت کے دن بدلہ ملے گا تو کیا ہوگا, کچھ لوگ جنت کو جائیں گے, کچھ لوگ جہنم کو جائیں گے. فریق فی الجنتی و فریق فی السعیر, یہ گروپ جائے گا جنت کو اور یہ گروپ جائے گا جہنم کو. جو جنت کو جو لوگ چلے گئے نا بہت کامیاب, اور جو جہنم کو گئے تو اس سے بڑی ناکامی کیا ہوگی. دو سال, دس سال, سو سال, ہزار سال کی کیا نہیں جی, کروڑوں اربوں خربوں سال اسی میں رہے گا جہنم. اللہ بچائے, اللہ بچائے. لہذا اللہ فرماتے ہیں یہ بڑی کامیابی ہے جنت مل جائے. لہذا دنیا کو ہمیشہ یاد رکھو کہ دنیا دھوکے کی ٹٹی ہے, بس ہٹا دیے تو سامان نظر آ جائے گا. ٹٹی ہے, پیچھے سے بڑی خوشنما آواز آتی ہے, فلاں ہے یہ ہے, ٹٹی ہٹا کے دیکھے تو معلوم ہے کہ وہ سب تو بیکار چیزیں, کاغذ کے پھول ہیں اور کاغذ کی چیزیں, ایسے ہو جائے گا نا, تو اس کا خیال کرو. دوسری آیت میں نے پڑھی تھی سورہ احزاب کی 70 نمبر کی آیت اور 71 نمبر کی آیت. ان آیتوں کے اندر اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں, مسلمانوں اللہ سے ڈر کر زندگی گزارو اور ہمیشہ سچی بات کہو, اللہ تعالیٰ تمہارے سارے کاموں کو درست فرما دے گا, اس کے علاوہ تمہارے گناہوں کو بھی معاف فرما دے گا. اور یاد رکھو کہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کی فرما برداری کرتا ہے اس کو بہت بڑی کامیابی ملے گی. یہ آیت آپ نکاح کی مجلس میں عام طور پر سنا کرتے ہیں, بڑی پیاری آیت ہے. پہلے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا مسلمانوں اللہ سے ڈر کر زندگی گزارو, کرنے کے کام کرو, نہیں کرنے کے کام مت کرو, دور رہو, یہی تقویٰ ہے. اللہ کے حکم پر چلنا, اللہ کی منع کردہ چیزوں سے دور رہ جانا, اسی کو تقویٰ کہتے ہیں. قرآن میں اتق اللہ, اتق اللہ اللہ نے بہت کہا, اپنے نبی سے بھی کہا, یا ایو نبی اتق اللہ, اے نبی اللہ سے ڈرو. تقویٰ, تقویٰ, الحمدللہ. اور فرمایا صحیح اور سچی بات کا, نکاح کی مجلس میں اقرار کرتا ہے نا, کہا میں نے اتنے مہر پر اس سے شادی کیا اور بیوی کے ساتھ اچھا رہوں گا, ہمیشہ سچی بات کہو, دھوکے کی بات, جھوٹی بات, غلط بات ہرگز نہ کہو. قلون سدیدہ, ہمیشہ جو لوگ سچ بولتے ہیں اللہ کی بڑی مدد ان کے ساتھ ہوتی ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ ان کو خود نیکی کے راستے بتا دیتا ہے, ہمیشہ وہ نیکی کے راستے پر چلتے ہیں. جیسا کہ عبداللہ بن مسعود کی حدیث ہے بخاری کے اندر, مسلم کے اندر, کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, آدمی سچ بولتے رہتا ہے, سچ کو تلاش کرتے رہتا ہے, یہاں تک کہ صدیق بن جاتا ہے, سچا بن جاتا ہے اور جنت کو چلا جاتا ہے. اور آدمی جب جھوٹ بولتا ہے, جھوٹ بولتا ہے, جھوٹ کی تلاش میں رکھتا ہے, جھوٹ بولنے کے منصوبے بناتے رہتا ہے, تو ایسا آدمی جہنم کو جاتا ہے. تو حدیث میں اسی بات کہی, اور اللہ کے رسول, اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر ایسی بات کہی کہ تم اگر سچی بات کہو گے, ہمیشہ درست بات کہو گے, تو تمہارے اعمال کو اللہ درست کر دے گا, یہ تمہارے گناہوں کو معاف فرما دے گا, دو گارنٹی. اور جو بھی اللہ اور اللہ کے رسول کے فرما بردار بن کر زندگی گزاریں گے تو کیا ہوگا, تو کہا اللہ تعالیٰ نے بڑی کامیابی. ایک تو کامیابی ہے اور ایک بہت بڑی کامیابی ہے. حقیقت میں کامیابی انہی لوگوں کے لیے جو اللہ اور اللہ کے رسول کے فرما بردار بن کے زندگی گزارتے ہیں. تو لہٰذا ہم کو چاہیے نا کہ اللہ اور اللہ کے رسول کی چھوٹی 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 باتوں پر بھی عمل کرنے کی کوشش کریں, ان باتوں کا خیال کریں. بہت سارے لوگ ارے سنت ہی نہ چھوڑ دیتے, ارے سنت اتنی معمولی چیز ہے کیا, سنت کا کتنا بڑا ثواب ہے جی. نفل نماز چھوڑ دیتے لوگ, قیامت کے دن ہماری اگر فرض نماز کوئی چھوٹی ہے تو یہ سنت نمازیں ہم کو کام دے دیں گی, اتنا بڑا اجر و ثواب ہے. لہذا نفل کام, نماز کا ہو, روزے کا ہو, حج کا ہو, نفلی صدقات اور زکوٰۃ ہو, سب کرتے رہنا چاہیے, اتنی بڑے ثواب کی چیزیں ہیں. لہذا کوئی بھی چیز معمولی نہ سمجھیں, اللہ اور اللہ کے رسول کی فرما برداری میں لگے رہیں. چھوٹی بات بھی میں نے کہا کہ نہ چھوڑیں,
سنت کے مطابق. میں تو بار بار بولتا ہوں کہ جوتا پہنو تو بھی سنت کے مطابق پہنو جی, پہلے سیدھے پاؤں کو داخل کرو بعد میں الٹے پاؤں کو داخل کرو. قمیض پہنتے تو پہلے سیدھے آستین کے ہی پہنو اور اس کے بعد الٹے آستین کو پہنو. اللہ اکبر. ناخن کاٹتے ہیں تو پہلے سیدھے ہاتھ کے ناخن کاٹو, سیدھے ہاتھ کی انگلیوں کے, اور اس کے بعد بائیں یعنی کہ الٹے ہاتھ کی انگلیوں کے ناخن کاٹو. یہ سب سنت ہے جی. عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر اچھا کام داہنی طرف سے شروع کرنا پسند تھا. اس طرح آپ خیال کیجئے, ایک ایک چیز کا خیال کیجئے, اللہ تعالیٰ بہت برکت دے گا, زندگی ہماری سدھر جائے گی, ایک کایا پلٹ جس کو کہتے ہیں, ہم لوگ سنت کے قریب ہو جائیں گے, گناہوں سے دور ہو جائیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ کو بھی اور پورے مسلمانوں کو بھی توفیق نصیب فرمائے کہ ہم اللہ اور اللہ کے رسول کے مطیع اور فرما بردار بن جائیں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو جہنم سے بچا لے اور جنت ہمارے لیے نصیب فرما دے. ہمیشہ سچ بولنے کے اللہ تعالیٰ ہم سب کو توفیق دے, جھوٹ سے, غلط بیانی سے اور سب دل لگی مذاق, بیکار قسم کے دل لگی مذاق سے اللہ ہم کو بچائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.